अस्सलाम वालेकुम प्यारी बहनों भाइयों, जो लोग मुझे सुन रहे हैं, तो चलें आज जुम्मा मुबारक है, दुआए खैर पढ़ लेते हैं। तो चलें शुरुआत करते हैं, आप सब भी मेरे साथ शरीक हों, दुआए खैर कर लेते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، بعد عن الجود والكرام وبارك وسلم. اے اللہ، اے مالک و مولا، اے غفور الرحیم، ہمارے گناہوں کو معاف فرما. الہی، ہم خطا کار ہیں، اپنے گناہوں سے شرمسار ہیں، توبہ کے طلبگار ہیں، تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما. اے اللہ، جو گناہ ہم نے جان کر اور جو بغیر جانے کیے انہیں بھی معاف فرما. الہی، ہم کو ذکر، فکر، عبادت کی توفیق عطا فرما، ہماری عبادت قبول فرما. ہم مردوں عورتوں کو نماز کا شوق عطا فرما، ہر برے کام سے بچا، ہر نیک کام کی توفیق عطا فرما، خدمت اسلام کا جذبہ عطا فرما، جو مقروض ہیں انہیں قرض سے خلاصی عطا فرما، ہمارے نیک کاموں میں برکتیں عطا فرما، ہر محاذ پر مسلمانوں کو فتح نصرت عطا فرما، الہی ہماری جائز تمنائیں پوری فرما، اے اللہ بے اولادوں کو اولاد صالحہ عطا فرما، ہماری نسل کو نیک اور صالحہ بنا دے. اے اللہ ہمارے مردوں کی مغفرت فرما، حد نگاہ تک ان کی قبر کشادہ فرما. اے اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. قیامت میں سرخرو فرما اور اپنا دیدار عطا فرما. اے اللہ ہمارے حج عمرہ و زیارت مدینہ منورہ کو قبول فرما، اے اللہ اپنے حبیب جناب سیدنا محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری دعائیں قبول فرما. جو میری دعا سن رہے ہیں، جو میرے ساتھ شامل ہیں، ان سب کی نیک خواہشات اور دعائیں قبول فرما. آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.